अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं मुज़म्मिल अमान एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस खबर के साथ कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में वफाकी वज़ीर अमूर कश्मीर अली अमीन गंडापुर साहब के केस की समाअत हुई कि उन्होंने जो इंतखाबी ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी की थी। इस हवाले से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में इस केस की बड़ी अहम समाअत हुई और उसमें वफाकी वजीर अली अमीन गंडापुर साहब जो है वो पेश भी हुए। इससे पहले जो समाअत हुई थी, इससे पहले जो समाअत के लिए डेट मुकर्रर की गई थी, उसमें अली अमीन गंडापुर साहब पेश नहीं हुए थे और उनके वकील से जब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने पूछा था कि वो पेश क्यों नहीं हुए, तो उनका मौकफ ये था कि उनको कोविड हुआ है, वो कोविड पॉजिटिव आया जिसकी वजह से वो नहीं आ सके। लेकिन उसके बाद सोशल मीडिया के ऊपर, पब्लिक प्लेटफॉर्म्स के ऊपर, टीवी स्क्रीन्स के ऊपर, सोशल मीडिया, हर जगह के ऊपर जो उनकी तस्वीर वायरल हुई थी, उसके बाद उनका ये मौकफ गलत साबित हुआ कि वो उनको कोविड हुआ है। लिहाजा वो जो उनकी पेशी थी जिसमें अब की समाअत में वो पेश हुए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में, इसमें भी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने यह मौकफ उठाया कि अली अमीन गंडापुर वफाकी वजीर अमूर कश्मीर जो पेश हुए हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में, वो अब कैसे पेश हो गए हैं। तो उनके वकील ने फिर ये कहा कि अभी भी उनको कोरोना है, इसलिए वो दोबारा पेश हुए हैं। उन्होंने कहा कि जी मैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के एहतराम के सिलसिले में पेश हुआ हूं क्योंकि उन्होंने मुझे बार बार बुलाया जिसकी वजह से अब मेरा जाना बनता था। अच्छा, अब समाअत की तरफ आते हैं। अब जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में इस केस की समाअत हुई, ये जी अली अमीन गंडापुर साहब ने, मैं आपको बड़े जो है वो बड़े आपको पॉइंट्स के साथ ये बात बताऊंगा, बड़े फैक्ट्स के साथ आज आपको ये बात बताऊंगा कि ये कोई पहली दफा, ये कोई फर्स्ट टाइम अली अमीन गंडापुर ने इंतखाबी ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी नहीं की। इससे पहले भी वो ये काम कर चुके हैं, उनके ऊपर पहले भी संगीन एलिगेशंस आ चुके हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने पहले भी नोटिस लिया, पहले भी उनको कई दफा मना किया, क्योंकि वफाकी वजीर जो है वो किसी भी इंतखाबी मुहिम में हिस्सा नहीं ले सकता। ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का कानून कहता है, ये पाकिस्तान का कानून कहता है। और जब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के फैसले की नफी की जाएगी, उसकी खिलाफ वर्जी की जाएगी, तो फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान हरकत में आएगा। अब इंतखाबी ज़ाब्ता अखलाक की जो खिलाफ वर्जी थी, इसमें जी आप सबको पता है कि अली अमीन गंडापुर साहब जो है वो अपने भाई की इंतखाबी मुहिम के सिलसिले में सारा कुछ करते रहे, कॉर्नर मीटिंग्स भी किए, जलसे भी किए। जिसके बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अली अमीन गंडापुर साहब से पूछा कि ये सब कुछ मना करने के बावजूद आप इंतखाबी मुहिम में हिस्सा लेते रहे, जलसे करते रहे, कॉर्नर मीटिंग्स करते रहे, बतौर वफाकी वजीर आप पेश होते रहे। तो पहले तो उन्होंने इस बात को डिनाई किया। जब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ये बात की कि हमारे पास सबूत मौजूद हैं, बल्कि हमारे पास नहीं, पूरी जो है वो कौम ने ये देखा कि आप किस तरह जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के रोल्स की, उसके ज़ाब्ता अखलाक की जो है वो खिलाफ वर्जी करते हैं, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के फैसलों की खिलाफ वर्जी करते हैं। तो इंतखाबी मुहिम के सिलसिले में जो एक ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी है, उसके ऊपर एक बड़ा संगीन केस है अली अमीन गंडापुर साहब के ऊपर, और वो अपने भाई की जो इंतखाबी मुहिम चला रहे हैं, इस हवाले से भी वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को मुतमिन नहीं कर सके कि वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को ये जवाब देते कि वो जो काम कर रहे हैं वो बिल्कुल गलत काम कर रहे हैं। अब वो कंपेन भी चलाते रहे, उनके खिलाफ कार्रवाई भी, और बड़ी देर से ये सब कुछ हो रहा है, वो बाज नहीं आए। और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जब उनसे जवाब मांगा तो उन्होंने आगे से ये बात की कि जी वो फजल रहमान साहब के भाई हैं, वो भी सरकारी वो जो है वो सरकारी पोस्ट पर हैं, तो वो उनके खिलाफ भी कार्रवाई की जाए। उनके ऊपर भी इल्ज़ाम लगाया गया कि जी वो इस तरह के काम करते रहे हैं, और कहा गया कि अली अमीन गंडापुर साहब की जानिब से ये कहा गया कि जी फजल रहमान साहब के जो भाई हैं वो सरकारी अफसर हैं, वो भी कंपेन चलाते हैं, तो आप उनके खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं करते, मेरे खिलाफ क्यों कार्रवाई हो रही है। जिसके ऊपर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जवाब दिया, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जवाब दिया कि हमने कानून सबके लिए एक ही रखा हुआ है, इंसाफ के पैमाने सबके लिए एक ही हैं। अगर आप समझते हैं कि आपके खिलाफ कार्रवाई हो रही है किसी इंतकामी बुनियाद की, जो है वो इंतकामी बुनियाद की बिना पर आपके खिलाफ कार्रवाई हो रही है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हम फजल रहमान साहब के जो भाई की आप बात करें, उनके खिलाफ भी एक्शन लेंगे। जबकि फजल रहमान साहब को डेरा इस्माइल खान में जलसे से रोक दिया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने, बहुत अच्छा किया। मैं नहीं कहता कि गलत फैसला, बहुत अच्छा किया। लेकिन क्या फजल रहमान साहब कोई वफाकी वजीर हैं? क्या फजल रहमान साहब जो है वो कोई पार्लिमानी सेक्रेटरी हैं? क्या फजल रहमान साहब कोई मेंबर हैं नेशनल असेंबली के? क्या फजल रहमान साहब कोई सेनेटर हैं? फजल रहमान साहब इस वक्त किसी भी अवामी ओहदे पर नहीं है। अगर उनके खिलाफ ये फैसला आया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का, इसमें एहतरामन मैं उनका एहतराम करता हूँ कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने बहुत अच्छा फैसला दिया। लेकिन ये जो अली अमीन गंडापुर साहब का जो फैसला है, इसके अंदर
اب یہ جو بات کر رہے ہیں علی امین گنڈاپور صاحب کے جی میرے خلاف یہ ہو رہا ہے، ایسا بالکل بھی نہیں ہے. جتنی فری سپیس ملی ہے پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کو، وہ آگے جا کر بتاتا ہوں کہ وہ کتنی زیادہ الیکشن کمیشن آف پاکستان سے ان کو ریلیف ملا ہے، اور اس کے باوجود یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو یہ کہیں کہ جی ان کے خلاف کارروائی نہیں ہوئی ان کے خلاف، تو یہ سراسر غلط بات ہے. اب یہ جو سارا کچھ ہو رہا ہے، عمران خان صاحب جی اس طرح کی حرکتیں کر چکے ہیں، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے، میں اس سے پہلے بڑی امپورٹنٹ بات کروں گا. الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کہا کہ یہ فیصلہ جو علی امین گنڈاپور صاحب کا فیصلہ ہوگا، یہ ڈیرہ اسماعیل خان صاحب کے لیے یہ مثال بن جائے گا، اس کو مثال بنا کر پیش کیا جائے گا. اٹ مینس کہ بڑا اسٹرکٹ فیصلہ بھی آ سکتا ہے، بڑا کوئی سخت فیصلہ بھی آ سکتا ہے. الیکشن کمیشن آف پاکستان اس سے پہلے پاکستان تحریک انصاف کے خیبر پختونخوا سے جو ممبر صوبائی اسمبلی اور جو صوبائی وزیر ہیں، ان کو 5 سال کے لیے نااہل قرار دے چکا ہے، اور ان کے جو ہے وہ بھائی کو بھی نااہل قرار دے چکا ہے 5 سال کے لیے. تو بڑا سخت فیصلہ دیا الیکشن کمیشن آف پاکستان نے. اب یہی فیصلہ اگر امپلیمنٹ ہوتا ہے علی امین گنڈاپور صاحب کے اوپر اور فیصل واڈا صاحب کے اوپر، کیونکہ دونوں رہنماؤں کے خلاف بڑا سنگین کیس ہے، اور جو دونوں رہنما ان کے خلاف بڑی سنگین چارج شیٹ ہے، تو اگر دونوں رہنماؤں کے خلاف یہ فیصلہ آ جاتا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ تحریک انصاف کے لیے بہت بڑی مشکل کھڑی ہو جائے گی، اور اس کو فیس کرنا بہت مشکل ہو جائے گا تحریک انصاف کے لیے، حکمران جماعت کے لیے. اب عمران خان صاحب کیا کر چکے ہیں کہ جی عمران خان صاحب انتخابی ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی کر چکے ہیں. اس سے پہلے جب بلدیاتی انتخابات تھے تو اس سے پہلے انہوں نے کیا کیا کہ جی صحت کارڈ بانٹے خیبر پختونخوا کے اندر، اور اس کے بعد کروڑوں روپے کی بات کی. وہ کھڑے ہو کر، وہ جو عوامی اجتماع تھا اس کے اندر کھڑے ہو کر انہوں نے کروڑوں روپے کی بات کی، اور انہوں نے کہا کہ جی کروڑوں روپیہ بانٹا جائے گا، صحت کارڈ بانٹے جائیں گے. تو یہ ایک انتخابی ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی تھی. خیر الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اپنا ایک بڑا سافٹ کارنر دکھایا، اور عمران خان صاحب کو پھر بھی ریلیف ملا، کیونکہ وزیر اعظم کے عہدے پر جو منصب ہیں وزیر اعظم صاحب عمران خان صاحب، جو کہ اس ملک کے چیف ایگزیکٹو ہیں، اگر وہ اس طرح اپنی اتھارٹیز کو چیلنج کریں گے عوام میں جا کر، تو پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان بھی حرکت میں آئے گا، اور قانون بھی حرکت میں آئے گا. لہٰذا ان کو پھر بھی ریلیف ملا. عمران خان صاحب نے حرکت کی، ان کو پھر بھی ریلیف ملا. اب الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ایک فیصلہ دیا تھا کہ علی امین گنڈاپور صاحب جو ہیں ان کو ضلع بدر کر دیا جائے، اور اس کے بعد جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کا یہ جو ڈیسیژن تھا، اس کے اوپر علی امین گنڈاپور صاحب نے کہا کہ جی میں معذرت خواہ ہوں، میری بہن کی بھی شادی ہے، تو لہٰذا یہ جو ضلع بدر کرنے کا جو آپ نے یہ ایک ڈیسیژن دیا ہے، اس کو خدا را واپس لیں، اس کے اوپر عمل درآمد کریں. یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے یہ علی امین گنڈاپور صاحب کے اوپر یہ الزام تھا. ان کے بھائی کو بلایا گیا، وہ بھی پیش نہیں ہوئے. ان کے بھائی کو کہا گیا کہ جی وہ کیوں نہیں آئے، تو علی امین گنڈاپور صاحب کا موقف تھا کہ جی وہ اپنے انتخابی مہم کے سلسلے میں مصروف ہیں، تو وہ نہیں آ سکے. اچھا، اس کیس کا فیصلہ اسی دن جاری ہونا تھا جس دن یہ کیس کا فیصلہ جو ہے اس کے اوپر سماعت ہوئی. لہٰذا اب الیکشن کمیشن آف پاکستان کا یہ موقف آیا ہے کہ یہ کیس کا جو فیصلہ ہے وہ 7 فروری کو جاری ہوگا. اب 7 فروری کو اس کا کیا فیصلہ آتا ہے، بڑا سخت فیصلہ آتا ہے، کیا آتا ہے. لیکن میں آپ کو ایک بڑی امپورٹنٹ بات بتاؤں کہ جمشید اقبال چیمہ جو پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں، وہ جی پیسے کھانے کا الزام لگا چکی ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان کے اوپر. اس کے بعد جی اعظم سواتی صاحب نے کہا کہ جی اس ادارے کو آگ لگا دو. انہوں نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو آگ لگانے کا کہا، وہ اتنا سنگین الزام لگا چکے ہیں. فواد چودھری صاحب جو ہیں وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو اپوزیشن کا ماؤتھ پیس قرار دے چکے ہیں. عمران خان صاحب جو ہیں انہوں نے سینٹ کے الیکشنز کے حوالے سے، جو 2021 میں سینٹ کے الیکشنز ہوئے، اس میں بڑے سنگین الزامات لگائے. اس کے بعد جی انہوں نے الیکٹرانک ووٹنگ مشینوں سے متعلق جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کے تحفظات تھے اس کے اوپر بڑے سنگین الزامات لگائے. اس کے اوپر کوئی کاروائی نہیں ہوئی. فیصل واڈا صاحب برملا ٹاک شوز کے اندر بیٹھ کر الیکشن کمیشن آف پاکستان کے کوڈ آف کنڈکٹ کو چیلنج کر چکے ہیں، اس کو جو ہے اس کے اختیار کو چیلنج کر چکے ہیں، اس کے اوپر الزامات لگاتے رہے ہیں. اتنی فری سپیس ملی، پھر بھی ملی کہ 40 دن گزرنے کے بعد بھی فیصل واڈا صاحب کے نااہلی کیس کا فیصلہ نہیں آیا. جبکہ 40 دن گزر چکے ہیں. جو صحافی ہیں، ہمارے دوست جو جرنلسٹ حضرات ہیں، وہ بھی انتظار کر رہے ہیں کہ یہ کس دن فیصلہ جاری ہوگا، الیکشن کمیشن آف پاکستان کس دن یہ فیصلہ جاری کرے گا. ابھی تک اس کے اوپر کوئی فیصلہ نہیں آیا. جی فیصل واڈا صاحب کے کیس کو بھی 40 دن گزر گئے، ٹھیک ہے. عمران خان صاحب نے بھی الزامات لگائے، فواد چودھری نے لگائے، جمشید اقبال چیمہ نے لگائے، اعظم سواتی نے لگائے، کوئی کاروائی نہیں ہوئی.
اتنا فری جو ہے وہ اتنی فری سپیس ملی کہ اگر یہاں پر پیپلز پارٹی یا نون لیگ کا کوئی رہنما ہوتا اور جج ہوتے ثاقب نثار صاحب تو ابھی تک ڈسکوالیفیکیشن ہوئی ہوتی ان رہنماؤں کی جنہوں نے یہ الفاظ بولے ہوتے اپنی زبان سے بولے ہوتے. اس میں الیکشن کمیشن آف پاکستان نے بھی کچھ نہیں کرنا تھا. اس میں ثاقب نثار صاحب نے عدالت میں بلانا تھا اور ان کو فارغ کر دینا تھا, ان کو کک آؤٹ کر دینا تھا, ان کو کہنا تھا کہ جی فارغ کرو, ان کو ڈسکوالیفائی کر دو. اور وہ یہ کر چکے ہیں. اعظم سواتی صاحب کو تو خیر کچھ نہیں ہوا نا, وہ یہ کر چکے ہیں. نہال ہاشمی کو نااہل قرار دے چکے, طلال چودھری کو نااہل قرار دیا گیا, دانیال عزیز کو نااہل قرار دیا گیا. اس کے بعد وہ جو ہارون اختر صاحب تھے ان کو نااہل قرار دیا گیا. نون لیگ کے سینیٹرز کو کیسے نااہل قرار دیا گیا, ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت, یہ سب کو پتہ ہے. لہٰذا تحریک انصاف کو تو پھر بھی اتنی سپیس ملی, اور ابھی بھی کہیں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے اوپر الزامات لگائیں اور گورنمنٹ کا جو ہے وہ اپوزیشن کا ماؤتھ پیس قرار دیں, تو یہ فیصلے جو ہیں وہ میری سمجھ سے باہر ہیں. اب 7 فروری کو کیا فیصلہ آتا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان علی امین گنڈا پور صاحب کے بارے میں, وفاقی وزیر امور کشمیر کے بارے میں, ان کے مستقبل کے بارے میں کیا فیصلہ کرتا ہے, یہ بڑا امپورٹنٹ فیصلہ ہوگا. اور اس کے بعد یہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ فیصل واڈا نااہلی کیس کا بھی فیصلہ آ جائے گا, بہت جلدی آئے گا, اور بہت جلدی اس کے اثرات جو ہیں وہ گورنمنٹ کے اوپر امپلیمنٹ ہوں گے. تو اس کا انتظار کیا جا رہا ہے, اور اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹس ہوں گی آپ کو انفارمیشن ملے گی. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے. ملک پاکستان پہ اپنا خاص کرم فرمائے.